مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کے اتوار کی صبح بیرون ملک روانگی متوقع ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے نواز شریف اتوار کی صبح برطانیہ جانے والی 3 مختلف فلائٹس میں سے کسی ایک میں جا سکتے ہیں۔ تینوں فلائٹس اور پرائیویٹ طیارے کے حوالے سے انتظامات کر لیے گئے۔ نواز شریف کے اتوار کی صبح بیرون ملک علاج کے لیے جانے کے لیے ان کے قریبی ذرائع نے بھی تصدیق کر لی ہے۔ اسی پر بات کرتے ہیں ایڈیٹر فورم رانا عظیم، ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ رانا عظیم، بتائیے گا کیا اطلاعات ہیں آپ کے پاس؟ جی، ہمارے ذرائع نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ میاں محمد نواز شریف جو ہیں وہ اتوار کی صبح 3 فلائٹس جو جاتی ہیں برطانیہ، ان میں سے کسی ایک فلائٹ میں جا سکتے ہیں، اور اس حوالے سے انہوں نے اپنے انتظامات مکمل کر لیا ہے۔ پرائیویٹ طیارہ جو ہے اس کا بھی ارینج کر لیا گیا ہے، اور طور مکمل طور پر ان کی فیملی اور دیگر جو لوگ ہیں، آج انہوں نے میاں نواز شریف سے ملاقات بھی کی ہے، اور میاں نواز شریف کی اتوار کے روز روانگی کے حوالے سے حتمی فیصلہ ہو چکا ہے، مگر اسے کس وقت اناؤنس کریں گے یہ فیملی کے افراد جو ہیں وہ جانے سے چند گھنٹے پہلے جو ہے وہ میڈیا کو اس حوالے سے بتائیں گے، مگر یہ فائنل ہو چکا ہے کہ میاں نواز جو ہے وہ اتوار کی صبح 3 جو فلائٹیں برطانیہ جاتی ہیں ان میں سے کسی ایک فلائٹ میں برطانیہ روانہ ہوں گے۔ جی جی رانا عظیم، یہ بھی کہیے گا کہ مریم نواز کے لیے بھی کوشش کی جا رہی تھی، اس حوالے سے کچھ تفصیلات سامنے آئیں؟ جی بالکل، مریم نواز کے حوالے سے میاں نواز شریف کا جیسے ہی وہاں پہ علاج شروع ہوگا، اس علاج کے بعد وہاں فیصلہ کیا جائے گا کہ مریم نواز کب وہاں جائیں گی، لیکن مریم نواز کی چھوٹی جو بہن ہے وہ فوری طور پر میاں نواز شریف جیسے ہی برطانیہ پہنچیں گے وہ وہاں پہنچ جائیں گی، اور مریم نواز جو ہے میاں نواز شریف کی ابتدائی رپورٹ سامنے آنے کے بعد برطانیہ جانے کا فیصلہ کریں گے، اور اس کے فوری بعد جو ہے وہ اپنی ایک پٹیشن جو اپیل جو ہے وہ دائر کریں گی، اور اس میں اپنا نام ای سی ایل سے نکال لیں اور پاسپورٹ واپس لینے کی درخواست کریں گے۔ اس حوالے سے مریم کے جو وکلا ہیں انہوں نے قانونی مشاورت مکمل کر لی ہے۔ جی جی بہت شکریہ رانا عظیم، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔